فیصلے کرنے والے بیٹھے ہو، میں فیصلہ بھی تھوڑے حوالے کر رہے ہوں۔ کوٹی مل نہیں ہوگا خدا کے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت ہوئی، میں اس اما پاک دا ذکر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک بار سارے سبحان اللہ، جہاں ہے میرے نبی کی ماں، ملکہ دار جہاں ہے میرے نبی فرمانے فرمانے کلام ذہن میں جا گیا، انٹروڈکشن کروا رہے ہیں حضور کی ماں جان کا۔ چچی ہے مرتضیٰ کی، دادی بطول کی، کہتے اپنی ماں کو سب بیٹے امی جان، کہنا چاہیے بڑی عظیم گل کر رہے ہیں، بڑا عظیم فکر دے رہے ہیں۔ کہتے پیار
نبی کی